by the court of law. In that regard, that such declaration shall be subject to the due process of law. तो चेयरमैन साहब, मैंने तो बहुत वजाहत से इसके पढ़ने से पहले बंदों के मुअज़्ज़ज़ अराकीन के नाम भी लिए, तो लिहाजा इसमें किसी को एतराज़ नहीं होना चाहिए और मुत्तफ़िक़ा यूनानिमसली अगर ये पास हो जाए, कल ये तलवार हर पर भी फेरा जा सकता है, कल ये तलवार इमरान खान साहब पर भी फेरा जा सकता है। इसी वजह से हम ये कहते हैं कि अपोजिशन और ट्रेजरी बेंचेस यूनानिमसली ये वाक़े के बाहर दुनिया को ये मैसेज चला जाए कि यहाँ कॉन्स्टिट्यूशन का बालो बाला है। जी सर, मैं 1 मिनट यूसुफ रज़ा जी, ऑनरेबल लीडर ऑफ अपोजिशन कहें, मैं सर आपको देता हूँ सर। ये आखिरी जुमला इन्होंने आखिरी जुमला वही बोला जिस पर हम सब मुत्तफिक हैं कि ये मैसेज ये जाना चाहिए कि आइन बालातर है, तो हम भी यही कह रहे हैं। सर आइन खामोश नहीं है, आइन और पार्लियामान, सर आइन खामोश नहीं है, आइन बिल्कुल खामोश नहीं है। जहां पर आपको जिसको ये एम्बिग्विटी कहते हैं, तो उसका तरीका क्या है? आइन की तशरीह किसने करनी है? आइन की तशरीह अदालतों ने करनी है, नंबर 1। तो आइन जहां पर अगर आपको कहीं पर शक नजर आता है, तो उसका तरीका कार यह है कि आपने अदालतों ने उस आइन की तशरीह करनी है, नंबर 1। नंबर 2 तशरीफ सुन लेना सर जी, तशरीफ सुन लेना, तशरीफ रखें, दिलावर खान साहब तशरीफ रखें, आर्गुमेंट करें। दूसरी बात यह है कि जहां तक पार्लियामान का हक है कानून साजी का, बिल्कुल है, मगर उसकी भी हदूदों की यूद है। रेट्रोस्पेक्टिव और पर्सनल स्पेसिफिक कानून साजी वो किसी भी अच्छी कानून साजी में शुमार नहीं होती। रेट्रोस्पेक्टिव और पर्सनल स्पेसिफिक कानून साजी तो अपने इख्तियार को भी अगर इस्तेमाल करना है तो वो भी आपको हदूद की यूद के अंदर रह के करना है। तो आप करें, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट कर दें। अगर आपको इसमें प्रॉब्लम है, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट कर दें। थैंक यू सर। तो बात यह है कि सर मैं कहता हूं मुश्ताक साहब की भी सुन लें, इकट्ठे जवाब दें ताकि मैं बिल्कुल ले लूं। जी तो हमने अगर आइन और कानून की बात करनी है तो जो उसकी सही स्पिरिट है उसके ऊपर रहकर हमें बात करनी होगी। मुश्ताक साहब प्लीज। चेयरमैन, थैंक यू सर। ये जो इलेक्शन अमेंडमेंट बिल आया है, मिस्टर चेयरमैन, उसूलन तो इसकी रिपोर्ट भी देनी चाहिए थी। इस पे बात हो सकती है इसलिए कि इलेक्शन कमीशन के साथ जो इस वक्त हशर हो रहा है कि उनको फाइनेंशियल अथॉरिटी, उनके पास ऑटोनॉमी नहीं है उनके पास, और जब उनको ज़रूरत पड़ती है तो हुकूमत उनको पैसे जारी नहीं करती और उनको बहुत आसानी के साथ अपने रास्ते के ऊपर ला सकती है, डिक्टेट कर सकती है। लेकिन बहरहाल उसके साथ फिर आपने ये जो एडिशन ऑफ क्लास 4 कर लिया, तो आपने इसमें अगर थोड़ा बहुत आपकी नेकनियती शामिल थी वो भी खराब कर दी है। मिस्टर चेयरमैन, मैं इसकी मुखालफत कर रहा हूं। 62, 63 बड़ा क्लियर है मिस्टर चेयरमैन, बहुत वाज़ेह है, उसके अंदर कोई एम्बिग्विटी नहीं है और मुझे बिल्कुल इस बात से इत्तेफाक है कि अगर कहीं पे खला है तो वो अदलिया का फर्ज है, अदलिया की ड्यूटी है कि उसको वाज़ेह करे। उसको ऑर्डिनरी लॉ के जरिए से कॉन्स्टिट्यूशन के किसी आर्टिकल्स को हम एक्सप्लेन नहीं कर सकते। ये बतदरीज 62, 63 को गैर मुअस्सर बनाना है। आज आपने उसको 5 साल पे महदूद कर रहे हैं, कल 1 साल पे कर लेंगे, पर अगले साल 1 लाख रुपए पे कर लेंगे। आप बतदरीज इसको गैर मुअस्सर कर लेंगे, इसलिए ये दुरुस्त नहीं है। ये जो 62, 63 है ये इस्लाम का तकाजा है, कुरान सुन्नत का तकाजा है, आवाम की ख्वाहिश का मजर है। मिस्टर चेयरमैन, स्पेसिफिक पर्सन आप बात की है, मेरे भाई सेनेटर दिलावर ने अफराद के नाम लिए हैं, वाजे हो गया कि स्पेसिफिक पर्सन है, पर्सन स्पेसिफिक है और कुछ अफराद के लिए यह लाया जा रहा है। 25 करोड़ अवाम तकलीफ में है और हम यहां बैठ के कुछ लोगों के लिए कानून साजी कर रहे हैं और वो भी मुअस्सर बमाजी रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट के साथ कानून साजी कर रहे हैं। और अगर ये कानून साजी इतनी जरूरी थी तो आप इसको सप्लीमेंट्री एजेंडा में क्यों इंट्रोड्यूस कर रहे हैं? आप इसको नॉर्मल अंदाज से इंट्रोड्यूस करें, आप इसको कमेटी को भेजें। थैंक यू जी, आप इसको कमेटी को भेजें। हो गई जी, आप तशरीफ रखें, आप हमारी तशरीफ रखें, आपको टाइम देते हैं प्लीज। हमारी हक। थैंक यू जी। ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर लॉ, ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर लॉ मैं देता हूं जी,
मिनिस्टर ला बड़े जी अदब से आप तशरीफ रखें। लीडर ऑफ ऑपोजिशन और ऑन सेनेटर मैं पढ़ के बताने लगा हूं। थैंक यू, मैं आपको देता हूं इसके बाद, मेरी बात सुन इनके लें। बाद आपको जी, थैंक यू। वैसे तो मैं खराज तहसीन पेश करता हूं बलोचिस्तान अवामी पार्टी के सेनेटर्स को कि उन्होंने वो काम किया जो कि सारे अवाम को इकट्ठे करना चाहिए था, और जो बात सेनेटर दिलावर ने कही मैं उस बात पे मन्नो अन तायद करूंगा कि इस मुवक्कर ऐवान का इख्तियार है कानून साजी, और कानून साजी पार्लिमान के अलावा कहीं नहीं हो सकती। बदकिस्मती से हमने हमेशा अपनी दाढ़ी खुद अपने हाथों से उनके हाथों में पकड़ाई है, और फिर बाद में रोते हैं कि जी आइन रीराइट कर दिया गया है, आइन को दोबारा लिख दिया गया। अदालत का ये मैंडेट नहीं है कि वो पार्लिमान का इख्तियार गजब करे और आइन लिख दे। ये इख्तियार पार्लिमान ने ना कभी दिया ना पार्लिमान कभी देगी, और खुदारा अपने जो ये आपके ग्रोही इख्तलाफात हैं इनको इस मुकद्दस फरीजे में गड़बड़ ना करें। आइन साजी जो है वो आइन बदलने से ही होती है। आइन में ये मैं 2 लाइनें पढ़ देता हूं। मेरे ख्याल में हमारी तासुब की ऐनक इतनी ज्यादा थिक है और इतनी गहरी है कि हम पढ़ना भी नहीं चाहते। मैं पढ़ देता हूं और एक एक लफ्ज का तर्जुमा करूंगा। दिलावर खान साहब की और हाफिज साहब की और बाकी दोस्तों की जो अमेंडमेंट है उन्होंने, मैं समझता हूं कि बड़े सोच विचार के बाद ये बनाई। क्वालिफिकेशंस, the qualifications and disqualifications of a person to be elected, chosen or to remain as Majlis-e-Shura Parliament or the Provincial Assembly shall be such as provided for in Article 62 and 63 of the Constitution। कोई दूसरी राय नहीं है। आइन के आर्टिकल 62-63 में जो लिख दी गई हैं वो प्रिवेल करेंगी। कुछ ऐसी भी हैं डिस्क्वालिफिकेशंस, जैसे बर वक्त यूटिलिटी बिल जमा ना करवाना, आप डिफॉल्टर हों ज़राई तरक्याती बैंक के और फिर आपको नोटिस के बावजूद आप ना दें, वो इलेक्शन लॉज के तहत डिस्क्वालिफिकेशन, आप इलेक्शन से बाहर हो जाते हैं। और भी बहुत सारी हैं, लेकिन आईनी को यहां पे भी उन्होंने कहा वो वही होंगी जो आइन में है। प्रोवाइजो दिया सर, प्रोवाइडेड दैट द प्रोसीजर, मैनर एंड ड्यूरेशन ऑफ क्वालिफिकेशंस एंड डिस्क्वालिफिकेशन अंडर दिस सेक्शन, ये जो तरमीम है इसके तहत भी शैल बी सच, मनोवन वही होंगी एज स्पेसिफिकली प्रोवाइडेड फॉर इन द रेलिवेंट प्रोविजंस ऑफ आर्टिकल 62 एंड 63। अब आ रही है आपकी जो तजवीज है, नॉट विद स्टैंडिंग एनीथिंग कंटेन्ड इन एनी अदर प्रोविजन ऑफ दिस एक्ट, ओवर राइडिंग है इस एक्ट के अंदर की, आइन की नहीं, एनी अदर लॉ फॉर द टाइम बिंग इन फोर्स एंड जजमेंट ऑर्डर और डिक्री ऑफ एनी कोर्ट। सिविल कोर्टों ने कहा हुआ है कि जी ये इस तरह कर दिया, इस तरह कर दिया है। कानून साजी आपका हक है। The disqualification of a person to be elected, chosen or remain as a member of Majlis-e-Shura Parliament or a provincial assembly under paragraph F of clause 1 of article 62 of the Constitution shall be for a period not exceeding 5 years from the declaration by the court of law in that regard, and such declaration shall be subject to due process of law। तो इसमें क्या बुरा है? आप किसी बंदे के आईनी हकूक ले रहे हैं, to contest election, to form a political party, to run for election, to be elected is a fundamental right of every individual। आप कह रहे हैं कि जी आप उसको इसलिए कर दे ताहयात कि एक मुनज़्ज़म तरीके से एक कैबिन चली 5-6 साल जिसमें कुछ 100 के करीब पार्लियामेंटेरियंस जो हैं, और उनका ताल्लुक बलूचिस्तान से भी है, उनका ताल्लुक खैबर पख्तूनख्वा से भी है, उनका पंजाब से भी है, उनमें हमारे कौमी रहनुमा भी है, वो इस कानून में सुकम होने की वजह से वो बिठा दिया गया। इसमें सिर्फ ये कहा गया है कि जहां तो आइन प्रोवाइड, मेरे बाएं हाथ बैठे हैं वो वज़ीर आज़म जिन्हें भिजवा दिया गया, घर भिजवा दिया गया, और उन्होंने ग्रेस का मुजाहरा किया। हमने देखा, टीवी पे देखा, अखबारों में पढ़ा कि गिलानी साहब ने कहा कि ठीक है जो हुआ हुआ, लेकिन 5 साल तक गिलानी साहब को नाअहल कर दिया गया। बहुत सारे और मुकदमात भी हैं। ये सिर्फ वजाहत है उस कानून में, और ये हमेशा सब्जेक्ट टू कॉन्स्टिट्यूशन ही है। यहाँ पे 4 दफा लिख दिया गया। थैंक यू मिनिस्टर साहब जी। यूसुफ रजा गिलानी साहब, आई सपोर्ट दिस अमेंडमेंट सर जी। वो तो मैं अभी पूछूंगा आपसे एज अ लीडर ऑफ द हाउस जी। चेयरमैन साहब, ये एक इम्पोर्टेंट इशू बलोचिस्तान की तरफ से ये अमेंडमेंट आई है, गालिबन बाप पार्टी से होगी,
جی اس میں ڈفرینٹ ہے. حافظ عبد الکریم صاحب نے دیا ہے, دلاور خان صاحب نے, اور باقی ساتھی بلوچستان سے تو دنیش صاحب نے. بلوچستان سے آیا ہے تو میں ان کو خراج تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں. میں صرف سمجھتا ہوں ان کو تو ہم پہلے سے ہی مانتے تھے, اب سارے مان رہے ہیں تو بہت اچھی بات ہو گئی ہے. تو میں صرف یہ بات کرنا چاہ رہا ہوں, ادھر کوئی وکٹم نہیں بیٹھا جو وضاحت کر سکے. آئی ایم دا اونلی وکٹم. جو میں لیڈر آف دا اپوزیشن کو گزارش کرنا چاہ رہا تھا, 1958 میں ایک جنبش قلم سے ایسٹ اینڈ ویسٹ پاکستان کے تمام چوٹی کے جتنے بھی اکابرین تھے ان کو ایبڈو کر دیا گیا. الیکٹڈ باڈیز ڈسکوالیفیکیشن آرڈرز, وہ تھا 7 سال کے لیے. پھر اس کے بعد متواتر جو بھی کوئی آتا تھا تو 58(2)B آئین کے اندر تھا, اور ہر صدر جو تھا وہ بڑے گریشس طریقے کے ساتھ ان کو نااہل کر دیتا تھا کمیٹ کو. میں بھی ایز اسپیکر گیا تھا سپریم کورٹ میں کہ وائی مائی اسمبلی ہیز بین ڈیزالوڈ. تو مجھے کیا کہنے لگے, جو آپ کے اوپر بھی آئے گا, کہ آپ تو پرکس اینڈ پریولیجز انجوائے کر رہے ہیں فار 90 days. تو میں نے کہا آئی ایم ناٹ ٹاکنگ اباؤٹ مائی سیلف, آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ مائی ممبرس, وائی دے ہیو بین ڈسکوالیفائڈ. تو اس لیے آپ کو یاد ہوگا کہ 58(2)B کے بعد جب میری گورنمنٹ تھی, ہم نے تمام پولیٹیکل فورسز کے ساتھ مل کر ہم نے امینڈمنٹ کر دی کہ 58(2)B جو ہوگا اس کا استعمال صدر پاکستان نہیں کر سکے, اور وہ اختیارات پارلیمنٹ کو دے دیے کہ پارلیمنٹ جو ہے وہ بااختیار ہے. تو میرے پاس سپریم کورٹ کی صدر آسما جہانگیر صاحب آئے تو مجھے کہنے لگی, پرائم منسٹر صاحب آج آپ بہت خوش لگ رہے ہیں کہ 58(2)B ختم ہو گیا. میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں آئندہ 58(2)B کا اختیار جو ہوگا وہ سپریم کورٹ استعمال کرے گی. اور آج ثابت ہو گیا کہ مجھے بھی نااہل کیا اور میاں نواز شریف صاحب کو بھی نااہل کیا. تو ایک ایمبیگوٹی ہے کہ کتنے سال کے لیے ڈسکوالیفائی ہونا ہے. تو آج آئی پٹ دا ریکارڈ اسٹریٹ آن دا فلور آف دا ہاؤس. جب میں سینٹ کی درخواست دینے گیا الیکشن کمیشن آف پاکستان میں, تو مجھے کہا یو آر ڈسکوالیفائڈ, یو کانٹ کنٹیسٹ الیکشنز. اور دونوں طرف سے وکلا, پی ٹی آئی کے بھی تھے, ہمارے بھی تھے, وہ کہنے لگے نہیں آپ نہیں لڑ سکتے. میں نے کہا جی آپ کیا بات کر رہے ہیں, میں تو آلریڈی 2018 کا الیکشن لڑ چکا ہوں اور وہ 5 سال کی ڈسکوالیفیکیشن تھی. ان دا مین وائل مجھے ایک فون آیا, یہ آف دی ریکارڈ ہے, اور وہ کہا کہ میں نے تو آپ کو 5 سال کے لیے ڈسکوالیفائی کیا تھا, یہ کیوں آپ کو زیادہ کرانا چاہتے ہیں. تو پھر ہم نے کنٹیسٹ کیا, آئی واز الاؤڈ ٹو کنٹیسٹ اینڈ آئی بیکیم سینیٹر. تو اس لیے آئی ایم ناٹ دا بینیفیشری, میں تو اپنی سزا بھگت چکا ہوں. تو مجھے یہ اپنے لیے نہیں کرنا, میں نے تو سوچ رہا ہوں کہ فیوچر جنریشن کے لیے, آنے والوں کے لیے یہ ہونا چاہیے, یہ ایمبیگوٹی نہ ہو کہ جس کو زیادہ غصہ وہ زیادہ ہی سزا دے دے, اور یہ نہیں ہونا چاہیے. تو اس لیے یہ آئین پاکستان کو جو 58(2)B کے پاورز ہم نے لے لیے تھے اور آپ کو دیے تھے, آپ پھر کیوں واپس کرنا چاہتے ہیں؟ آپ کیوں اپنی داڑھی کسی اور کے ہاتھ میں دینا چاہتے ہیں؟ تو اس لیے میں یہ کہوں گا, ہمیں ڈراتے ہیں تاریکیوں سے وہ جن کے دلوں میں روشنیوں کی تمنا نہیں. تھینک یو. بہت بہت جی منظور کاکڑ صاحب, پارلیمانی لیڈر بی جے پی. مسٹر چیئرمین, جو بل آیا یہاں پہ دلاور صاحب نے, حافظ اسلم صاحب نے, تارڑ صاحب نے, اور خاص کر جو گیلانی صاحب جو وکٹم رہے ہیں, اس نے اس پہ تفصیلاً بات کی ہے. مسٹر چیئرمین, ہم تو چاہتے ہیں کہ یہ پارلیمان مضبوط ہو, اور ہم چاہتے ہیں کہ ہم جمہوریت کی بات کرتے ہیں, جمہوریت کو ہم اور اسٹرینتھن کریں, مضبوط کریں.
وہ اس طرح کے لیجسلیشن سے ہم کر سکتے ہیں مسٹر چیئرمین. یہ کسی کی ذات کی بات نہیں ہے. آج کسی اور کے ساتھ ہوا ہے تو کل کسی اور کے ساتھ ہوگا. ان فیوچر ہم نے اپنی جمہوریت کو, اس پارلیمان کو اگر سیو کرنا ہے, مضبوط کرنا ہے, تو چند ڈیسیجن ہم کو لینے پڑیں گے. یہ ڈیسیجن جو آیا ہے, اس کا ایک مثال میں دوں گا مسٹر چیئرمین. نیب کے حوالے سے کچھ ترمیم ہم نے کی ہے, تو آج وہ ترمیم جو نیب میں ہوئی ہے, آج اس سے کون مستفید ہو رہا ہے؟ جو پچھلے ادوار میں تھے وہ نیب اور آج کا جو نیب ہے, آج جو وکٹمز ہے اس نیب کے حوالے سے, آج وہی لوگ اس سے مستفید ہوں گے مسٹر چیئرمین. تو اس کا مطلب کہ جب نیب میں ترمیم ہوئی ہے تو اس کو سب کو فائدہ مل رہا ہے. تو اس حوالے سے جو یہ امینڈمنٹ آئی ہے مسٹر چیئرمین, جیسے کہ میں ایک بلوچستان کی بات رکھوں گا, تمام مطلب ملک کے حوالے سے, تمام صوبوں کے حوالے سے اس طرح کے ڈسکوالیفیکیشن آئے ہوئے ہیں. ہمارا ایک بہت ہی ینگ پولیٹیشین تھا شعیب نوشروانی صاحب, آج تک وہ تحایات نااہل قرار دیا گیا, جس کی ایج اس ٹائم میرے خیال 25 سال تھی. تو آج 25 سال اس ٹائم تھی, آج اس کی ایج کتنی ہے؟ تو ہم نے ایک ایرا گوایا ہے. ٹیلنٹڈ لڑکا تھا. تو اس طرح کے اور ہمارے جتنے بھی پولیٹیشنز ہیں, تمام مختلف ملک سے تعلق رکھتے ہیں. تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ یہ جو امینڈمنٹ بل ہے متفقہ طور پہ اگر پاس ہو جائے تو ایک اچھا میسج چلا جائے گا. ہم اپنی اختیارات کیوں کسی کے ہاتھ دے دیں؟ تھینک یو مسٹر چیئرمین. تھینک یو سر. بس سر یہ ایک منٹ پلیز. جی وزن یوسف. چیئرمین جی پلیز. جناب چیئرمین, سر یہ جو ہمارے ریاست کے جو ستون ہیں یہ سب اپنی جگہ سپریم ہیں, ہر ایک کا اپنا ایک بلند مقام اور جگہ ہے. لیکن گڑبڑ تب شروع ہو جاتی ہے جب مخصوص ادارے سیاست زدہ ہو جاتے ہیں. تو مخالفین کو سر ٹارگٹ بنانا, ان کو انتقامی کارروائیوں کا نشانہ بنانا ہمارے ملک میں کوئی نئی بات تو نہیں ہے. ایوب خان کے زمانے سے لے کر یہ سلسلہ سر یوں ہی تسلسل کے ساتھ چلتا آ رہا ہے. تو سر میں کہنا یہ چاہتا ہوں سر, مختصر سر یہ کہ میں سمجھتا ہوں کہ کسی بھی سیاسی رہنما کو, چاہے اس کا تعلق کسی بھی جماعت سے کیوں نہ ہو, ان کو عمر بھر کے لیے نااہل قرار دینا کون سا انصاف ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ ہر اعتبار سے یہ ایک اچھی امینڈمنٹ ہے اور ہم سب کو مل کر اس کی حمایت کرنی چاہیے. قادری صاحب ٹائم, پھر باقی ساتھی بھی ہیں. جی دیتا ہوں جی آپ کو. دیکھیں, اداروں کی بات کی گئی, اداروں میں کوئی ادارہ ایسا ہونا چاہیے جو سپریم ہو, اور ہمارا آئین کہتا ہے کہ پارلیمنٹ سپریم ہے. کیونکہ اگر ہر ادارہ اپنے اپنے طور پہ سپریم ہوگا تو ملک نہیں چلے گا. لو کان فیہما آلہۃ الا اللہ لفسدتا. اگر اس کائنات کو چلانے والے دو اللہ ہوتے تو فساد پیدا ہو جاتا. ایک اللہ سپریم ہے, جو فساد نہیں ہے, کائنات چل رہی ہے. اسی طرح اگر آپ کے ادارے ہیں اور آئین نے طے کیا ہے کہ پارلیمان سپریم, تو پھر جج کون ہوتا ہے کہ فریق بن کے اور جناب عالی عدالت عظمیٰ کے کرسی پہ بیٹھا ہوا ہوتا ہے اور وہ فیصلے صادر کرتا ہے. اور پھر اس کے اختیارات کیا ایسے لامحدود ہیں کہ جس سے اس کو تعصب ہو, ذاتیات ہو, جس کا وہ خود فریق ہو, اور اس کو جناب عالی عمر بھر تاحیات نااہل قرار دے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک ظالمانہ کردار ہے, اس کا کلا کما ہونا چاہیے. بہت شکریہ. جی یہ بتائیں, is this amendment is opposed by leader of the house? منسٹر صاحب اپوز کر رہے ہیں آپ لوگ یا نہیں سپورٹ کر رہے ہیں؟ اس کا ایک ایک لفظ پڑھا گیا ہے. دیتا ہوں. ایک میں ابھی مجھے تو میری بات کر لینے دیں. جی مجھے میری, اور یہ بات جناب چیئرمین
جب یہ نیب کی امینڈمنٹس آئیں تو ادھر سے شور مچا، کاپیاں پھاڑی گئیں، پرسن سپیسیفک کہا گیا، اور پھر شومیے قسمت یا طرفہ تماشا دیکھے چیئرمین پاکستان تحریک انصاف عمران خان صاحب نے اسی امینڈڈ لا کے تحت 7 عدالتوں میں 7 درخواستیں دی کہ مجھے اس کا فائدہ دیا جائے۔ او بھائی نہ کیا کرے، ایسے مت کیا کرے۔ جو قانون سازی آئین کے تابع ہے، آئین کی لیمٹس میں ہے، جو اس ملک میں بسنے والے لوگوں کے حقوق کا تحفظ کرتی ہے، ہم اس قانون سازی کو پاس بھی کریں گے، وہ قانون بنائیں گے بھی اور اس کو سپورٹ بھی کریں گے۔ سر میں نے اس کا ایک ایک لفظ پڑھا ہے، اس ترمیم کو آئی فلی سپورٹ۔ اوکے جی، ڈاکٹر صاحب آپ نے کچھ کہنا ہے؟ 1 منٹ میں کہہ دیں پلیز جی۔ ڈاکٹر صاحب کو کہنے دیں جی، ڈاکٹر صاحب آپ کے ہی ساتھی ہیں سر جی۔ سر چیئرمین صاحب آپ کا بہت شکریہ۔ دیکھیں چیئرمین صاحب دنیش ہر بات پہ نہیں کھڑے ہوتے پلیز، چیئرمین صاحب سمجھیں کائنڈلی میری بات کو، اس بات پہ سمجھیں سرکار سمجھیں۔ سر اس بات پہ لیڈر آف دا اپوزیشن نے بھی کہا ہے کہ ان پرنسپل بعض چیزیں ٹھیک ہے، لیکن بعض چیزیں آپ کو دیکھنی ہوگی جب آپ ایک لا بنا رہے ہیں اور اس کو آپ ریٹروسپیکٹیولی اپلائی کر رہے ہیں، وہ ان پرنسپل غلط چیز ہے۔ آپ اگر کسی کو چاہ رہے کہ یہ 5 سال سے زیادہ نہ ہو، اس سے کوئی ڈس ایگری نہیں کرتا، لیکن اگر آپ یہ کہیں کہ یہ جو پیچھے آج سے 50 سال پہلے جو کام ہوا تھا اس کو آپ انڈو کریں، وہ غلط چیز ہے۔ آپ پروسپیکٹیولی لا لائیں نا، آپ پروسپیکٹیولی لا لائیں۔ نمبر 2، اگر آپ نے یہ کرنا ہے کہ بھئی جب آپ کہتے ہیں کہ اسٹیٹ کے 3 حصے ہیں، جو کورٹس ہیں، کورٹس کا کام ہے کہ وہ انٹرپریٹیشن آف دا لا کرے، ہمارا کام ہے ہم لا بنائیں، ہمارا کام نہیں ہے کہ ہم لا کی انٹرپریٹیشن کریں۔ اگر کسی وجہ سے ہم سمجھتے ہیں کہ کانسٹیٹیوشن میں کمی ہے، کیونکہ یہ انسانوں کا بنایا ہوا لا ہے اور وہ ہمارے ہی سینئرز ذوالفقار علی بھٹو کی ٹیم نے بنائی تھی، اور اگر انہوں نے غلط بنائی تھی اور ہم چاہتے ہیں کہ اس کو کریکٹ کریں، آپ ضرور کریں، لیکن اس کے لیے پراپر طریقے سے جائیں۔ اگر آپ چور دروازے سے جائیں گے تو آپ کا صحیح کام بھی غلط ہوگا، آپ صحیح غلط۔ اور نمبر 2 سر، لاسٹ چیز آخری آدھا سیکنڈ 10 سیکنڈ سر، لیکن اگر آپ یہ کہیں کہ میں کورٹ کی بات نہیں مانتا، میں سپریم کورٹ کی بات نہیں مانتا، اور پھر آپ کہیں کہ میں وکٹم تھا، یہ غلط ہے۔ تھینک یو جی۔ آنریبل منسٹر فار لا۔ خطاب جو ہے یہ سب سے محترم ہے۔ آئین میں اس ہاؤس کا اختیار ہے کہ وہ قانون کو پروسپیکٹیو بنائے یا ریٹروسپیکٹیو، اور بینیفیشل لیجسلیشن میں تو بالکل ریٹروسپیکٹیو ہوتا ہے۔ ایون پینل لیجسلیشن کی گئی اس ملک میں، نیب کے قانون کا اطلاق 1985 سے کر دیا گیا، اور سپریم کورٹ کے فل کورٹ بینچ نے اس پہ ٹھپا لگایا کہ یہ بالکل ٹھیک قانون ہے۔ یہ سبق نہ پڑھے ہم اپنا اختیار استعمال کریں۔ تشریف رکھیں، بل لا رہے ہیں جی، امینڈمنٹ والی کہاں جا رہے ہیں؟ معزز ایوان کا اختیار ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ کوئی نئی قانون سازی نہیں ہے، یہ صرف ایک وضاحتی قانون بنایا گیا ہے جو کہ ماضی میں ظلم ہوئے ہیں، زیادتیاں ہوئی ہیں، ایکسیسز ہوئی ہیں، اور کورٹس نے جہاں پہ اوور ڈوئنگ کی ہے، سٹیپ اوور کی ہے، اس کو یہ درست کر دے گا، تاریخ درست کرے گا۔ Now I put the amendment before the House. Those who are in favor of the amendment may say aye. Those against it may say no. I think the ayes have it, the amendment is carried. If the amendment, now I put the addition of the new clause 4 in the bill before the House. The question is that clause 4 do form part of the bill. Those who are in favor of it may say aye. Those against it may say no. I think the ayes have it, clause 4 stands part of the bill. Clause 1, the preamble and the title of the bill. The question is that clause 1, the preamble and the title do stand part of the bill. Those who are in favor of it may say aye. Those against it may say no. I think the ayes have it, clause 1, the preamble and the title stand part of the bill. Order number 6, Mr. Murtaza Javed Abbasi, Minister for Parliamentary Affairs, on his behalf, Honorable Shahadat Awan, Minister of State for Law. Please move order number 6.
on behalf of Minister for Parliamentary Affairs to move that the bill to further amend the Election Act 2017, the Elections Amendment Bill 2023 be passed. It has been moved that the bill further to amend the Elections Act 2017, the Elections Amendment Bill 2023 be passed. Those who are in favor of the motion may say aye. Those against it may say no. I think the ayes have it, the ayes have it. The motion is adopted and the bill stands passed. Order number 7. Senators Qauda Babar, Manzoor Ahmed, Mia Raza Rabbani, Sayyid Yusuf Raza Gailani, Dilawar Khan, Farooq Naik, Mushahid Hussain Sayyid, Dr. Afnanullah, Ataur Rahman, Muhammad Abdul Qadir, Senator Hafiz Abdul Kareem, Dr. Shehzad Wasim, Leader of the Opposition, Zishan Khanzada, Fawzia Arshid, Sardar Muhammad Shafiq Tareen, Hidayatullah Khan, Saeed Ahmed Hashmi, Irfan Ulaq Siddiqui, Muhammad Akram, Haji Hidayatullah Khan Sahab, Professor Meher Taj Roghani, Saifullah Abdo, Prince Umar Ahmed Zai, Danesh Kumar, Rana Mahmudul Hasan, Falak Naz, Maulana Abdul Ghafoor Edri, Simi Izdi, Muhammad Amayu Moman, Keshu Bai, Bairaman Tangi, Abda Azim, Muhammad Tahir Bizanjo, Nuzrat Sadiq, Palwasha Muhammad Ahmed Zai, Taj Haidar, Ilal Rahman, Rubina Khalid, Saifullah Sarwar Khan Niazi, Khalda Atib and Anwar Lal Deen. Ji, move kare, Qauda Babar sahab, please. Bismillahirrahmanirrahim. I, on behalf of the other senators, here to move under Rule 263 of the Rules of Procedures and Conduct of Business in the Senate 2012 that the requirements of Rules 25, 27, 94, 95 and 98 of the said rules be dispensed with in order to introduce and take into consideration the private members' bill at order number 8 to 19. Order number 8 to 19. Those who are in favor of the motion may say aye. Those against it may say no. I think the ayes have it, the ayes have it, the motion is carried. Order number 8. G. Senator Qauda Babar and others. Please move order number 8. I, on behalf of my other colleagues, hereby to move for leave to introduce a bill to provide for salaries, allowance and privileges of members of the Senate and certain privileges of the Leader of the House and Leader of the Opposition in Senate, the Member of Senate Salaries and Allowance Bill 2023. Is it opposed? No, Ji. I now put the motion before the House. Those who are in favor of the motion may say aye. Those against it may say no. I think the ayes have it, the ayes have it, the motion is carried and the leave to introduce the bill is granted. Order number 9. Senators Qauda Babar, Manzoor Ahmed and others, please move order number 9. I, Senator Qauda Babar, on behalf of my other colleagues, hereby to introduce the bill to provide for salaries, allowances and privileges of members of the Senate and certain privileges of the Leader of the House and Leader of the Opposition in the Senate, the Member of Senate Salaries and Allowance Bill 2023. Sir, एक चीज यहाँ पर The bill stands introduced. जी बोले. एक चीज बता दूं सर, ये हमारे सैलरीज और प्रिविलेजेस और इनकी बात आती है तो लोगों को लगता है, स्पेशली हमारे मीडिया पे ये लगता है कि हम लोग कभी अपने तनख्वाहों पे, अपनी चीजों पे बात कर रहे हैं. ऐसा बिल्कुल नहीं है. इस बिल का हमारे तनख्वाहों, हमारी सैलरी में कोई उससे फर्क नहीं आ रहा. ये सिर्फ ये हो रहा है कि कौमी असेंबली और सेनेट के जितने भी मेंबरान हैं उनका अलग अलग जो पर्क एंड प्रिविलेजेस हैं उनका मुद्दत अलग होता है, हमारा मुद्दत होता है. हम अपना एक बिल लेकर आ रहे हैं. उससे जो पार्लियामेंट में एक बिल था पहले हमारा, अब ये बिल मुख्तलिफ 2 बिल हो जाएंगे. इसमें कोई भी खजाने पे कोई फर्क नहीं पड़ रहा. इससे किसी भी तरीके से मुल्क को ये महंगाई में असर नहीं हम डालने जा रहे. सर प्लीज. Order number 10. Senators Qauda Babar, Manzoor Ahmed, Mia Raza, Sayyid Yusuf Raza Gailani, Dilawar Khan, Farooq Naik and others. Please move order number 10. I, Senator Qauda Babar, on behalf of my other colleagues, hereby to move that the bill to provide for salaries, allowances and privileges of the Member of the Senate and the certain privileges of the Leader of the House and the Leader of the Opposition in the Senate, the Member of Senate Salaries and Allowances Bill 2023 be taken into consideration at once. Is it opposed? It has been moved that the bill to provide for salaries, allowances and privileges of the members of the Senate and the certain privileges of the leaders of the House and leader of the opposition in the Senate, the members of the Senate Salaries and Allowances Bill 2023 be taken into consideration at once. Those who are in favor of the motion may say aye. Aye. Those against it may say no.
I think the ayes have it, the ayes have it. The motion is adopted. मैं आपको देता हूं मुश्ताक साहब, आपको दूंगा था. Clauses 2 to 20. We may now take up second reading of the bill, that is clause by clause consideration of the bill. Clauses 2 to 20, there is no amendment in clauses 2 to 20, so I put these clauses as one question. The question is that clauses 2 to 20 do form part of the bill. Those who are in